बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। नाजरीन, नेल्सन मंडेला ने कहा था कि ओवरकमिंग पॉवर्टी इज नॉट अ टास्क ऑफ चैरिटी, इट इज एन एक्ट ऑफ जस्टिस। ये मैं इसलिए आपके सामने कोटेशन लेके आना चाह रहा था कि जस्टिस की इम्पोर्टेंस जो निज़ाम हुकूमत में उसको बयान किया जा सकते हैं। जैसा कि नेल्सन मंडेला ने यह कहा कि पॉवर्टी अगर ख़त्म करनी है तो वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नहीं ख़त्म हो सकती, वो जस्टिस से ख़त्म हो सकती है। जिस मुल्क में जिस लैंड पे निज़ाम हुकूमत जो है उसमें इंसाफ होगा, इंसाफ के मुताबिक होगा, वहाँ पे पॉवर्टी आ ही नहीं सकती। ये बेसिक चीज़ है। लेकिन हमारे सो कॉल्ड जो लीडर्स हैं उन्होंने कभी ना इसके बारे में कभी सोचा है, ना उनकी सोचने की इनकी कैपेसिटी है और ना ये सोचना चाहते हैं। बहरहाल ये एक चीज़ है जो मैं शुरू करना चाहता था कि जस्टिस जो है उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। अब हम आते हैं कि हमारा जो जुडिशल सिस्टम है पाकिस्तान में जो राइज है उसकी क्या पोजीशन है और हमें आज के हालात में हमें क्या क्या जरूरत थी और हम कर क्या रहे हैं, हम इस पे डिस्कस करेंगे। देखें, पाकिस्तान जो दुनिया का चार्ट है जस्टिस का उसमें 137वें नंबर पे है, यानी तकरीबन 145 टोटल मुल्क हैं जिनमें पाकिस्तान माशाल्लाह 137 पे है। ये साबित करता है कि पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ मौजूद ही नहीं है। अभी अगर इसको लेके हम मौजूदा सिनेरियो में, आजकल के जो सिनेरियो में लेके हैं, तो हम देखें कि हमारी एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट है जहां पे टोटल 7 जज हैं और 6 जजेस जो हैं उन्होंने एक रिटन लेटर लिख के, कंप्लेंट लिख के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजी कि जी हमें जो रोजमर्रा के हमारे जो मामलात हैं उनमें हमारी जो इंटेलिजेंस की एजेंसियां हैं वो उनमें इंटरफेयर करती हैं। अब उस पर होना तो यही चाहिए था कि एक दफा जो जुडिशल सिस्टम है हमारा वो काम जाता। वो समझते कि यार इतने बड़ा हो गया हमें पता ही नहीं चला। लेकिन जो जैसे हमारे चीफ साहब माशाल्लाह ऊपर बैठे हुए हैं और वैसे ही हमारा जो जाली हुकूमत बैठी है, इन्होंने ये सोचा कि इस पे मिट्टी डाल दो, इसको दबा दो, केस को इसको लिंगर ऑन कर दो ताकि लोग भूल जाएं। इन्होंने एक जो मुख्तसरन ये कि जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब जो हैं साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनकी सरबराही में एक कमीशन बना दिया। अब उस कमीशन पे इतना ज्यादा क्रिटिसाइज हुआ, लाहौर हाई कोर्ट बार, पेशावर हाई कोर्ट बार, पेशावर में, बलूचिस्तान में, तमाम जगहों पे तहरीक ऐलान भूकला तंजीमों ने कर दिया। अब ये अंडर प्रेशर हो गए। जब अंडर प्रेशर हो गए, दूसरी तरफ जो 6 जजेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जरा ये कहते हैं कि उन्होंने पिटीशन तैयार कर ली कि हम खुद कंप्लेनेंट बनेंगे, हम खुद कंप्लेंट जाके सुप्रीम कोर्ट में पेश करेंगे। 6 जजेस हाई कोर्ट के जिनके पास अपनी अथॉरिटी है, जो खुद बुला सकते हैं, वो खुद हर चीज को कर सकते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि हमें इतना बेबस कर दिया गया इस निजाम में कि हम खुद जो है अफेक्टिव हो गए हैं, हम कंप्लेनेंट बन के सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। जब सुप्रीम कोर्ट ने देखा, काजी साहब ने देखा कि और कोई चारा नहीं बचा, मजबूर हो गए हैं। दूसरी एक तरफ तो जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब जो थे उन पे इतना ज्यादा मॉरल प्रेशर और दोस्तों का इतना प्रेशर पड़ा, उनके अपने बेटे ने उनके खिलाफ खत लिख दिया कि जी ये जो कमीशन बनाया जा रहा है ये जाली है, ये ऐसा नहीं हो सकता, निज़ाम हुकूमत ऐसा नहीं चल सकता, निज़ाम इंसाफ ऐसे नहीं चल सकता। इसके अलावा जो तकरीबन 300 जो पाकिस्तान के जो नामवर वकला हजरात हैं उन्होंने लिख के भेजा। अब उस पर एक मजबूरी आ गई, तसद्दुक़ जिलानी साहब आ गए, कमीशन छोड़ के उन्होंने कहा जी मैं नहीं बनता, ये कोयलों की दलाली में मैंने मुंह काला नहीं करवाना, वो भाग गए। अब मजबूरी। दूसरी तरफ जो हमारे जो जज साहबान थे, 6 जज साहबान थे, उन्होंने कहा जी कि हम जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट बार के शुनीद है कि 20 जज और एक लेटर लिख रहे हैं, 20 जजेस भी सेम कंप्लेंट कर रहे हैं। असल में निज़ाम जो इंसाफ है ना वो मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लिया गया है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं नेशंस में, कौमों में ऐसे लोग होते हैं जो स्टैंड लेते हैं, जो वस्ट हालात में भी अपना वर्शन रखते हैं, जो वस्ट हालात में भी सामने आते हैं। ऐसे बहुत सारे ऐसे जज साहबान भी हैं, जैसे ये 6 जज साहबान हैं जिन्होंने लिख के भेजा कि जी हमारे खिलाफ ये हो रहे हैं। बहरहाल उस पर जनाब काजी साहब ने एक जो है जो जूनियर जजेस थे उन पे मुश्तमिल एक 7 रुकनी बेंच बना दिया सो मोटो लेके कि जी हम इसकी कार्रवाई करेंगे, और खुद ऊपर बैठ गए। जो मोस्ट सीनियर जज थे काजी साहब के पास, जस्टिस मुनीब साहब, उनको इसमें रखा ही नहीं गया, जूनियर जज उठा के ले आए। अब चले ये भी यहां तक ठीक है, चलो कुछ ना कुछ हुआ। लेकिन चीज ये है, देखने वाली चीज ये है कि ये इस कमीशन का इस जो सो मोटो लिया है, इस केस का मकसद क्या है। इसका मकसद एक तो है जो जुडिशरी जो है वो खुद अपने पांव पे खड़ी नहीं हो रही, उनको अपने आप पे इस वक्त एतमाद नहीं है, उनको अपने आप की अपनी पावर्स पे नहीं है, उनके अपने रिश्तेदार, अपने दोस्त अहबाब, उनको कंट्रोल किया जाता है। इसमें एक तो यह है कि जुडिशरी जो इटसेल्फ है वो बहुत ज्यादा अंडर प्रेशर काम कर रहे हैं,
ان کے اپنے رشتہ داروں کو, ان کے بیوی بچوں کو, ان کے جو کمپلینٹ آئی ہے, جو 6 ججز نے خط لکھا ہے, وہ لکھا ہے کہ ان کے بیڈ روم میں جو خفیہ کیمرے لگائے گئے ہیں, جو ان کی بچوں کی, ان کی بیویوں کی جو ویڈیو بنا رہے ہیں, یہ کتنے بڑے ایلیگیشن ہے, یہ کیا اس ملک میں ہو رہا ہے. لیکن چاہیے یہ تھا کہ بچار آ جاتا. بہرحال یہ انہوں نے کمیشن, سپریم کورٹ نے 7 ججز پہ مشتمل ایک جو ہے وہ ایک بینچ بنا دیا کہ جی یہ کرے گا. لیکن بدھ سے اس پہ کاروائی ہو رہی ہے, بدھ سے اس پہ کاروائی شروع ہو رہی ہے. چاہیے یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان فل بینچ بنائے, ایک فل, تاکہ یہ اس کا ونس فار آل اس کا جو ہے نا ریزالو میٹر ہو. یہ اس طرح چھوٹا چھوٹا کرنا, میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ ہمارا سسٹم اتنا زیادہ کرپٹ, اتنا زیادہ جو ہے گر چکا ہے, اتنا زیادہ کولیپس ہو چکا ہے کہ پیچ ورک سے یہ چل نہیں سکتا کام. اس پہ ایک دفعہ ریویمپ کرنے کی ضرورت ہے, اس دفعہ ایک دفعہ مکمل بڑے آپریشن کی ضرورت ہے. اب موقع تھا کہ جو چیف صاحب ہیں وہ کہ انہوں نے اپنے پچھلے فیصلوں میں یہ ثابت کیا ہے کہ وہ جو انکلائن تھے, جو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تھے, اور ان کا پورے ایکٹ اور کنڈکٹ نے یہ ثابت کیا. لیکن پھر بھی اپنی عزت بچانے کے لیے یہ وقت تھا جب یہ کہتے کہ جی میں عدلیہ کا اعتماد بحال کرنا چاہتا ہوں, میں عوام کا عدلیہ پہ اعتماد بحال کرنا چاہتا ہوں, اس لیے میں کھڑا ہو رہا ہوں. ان کے ساتھ پوری قوم کھڑی ہو جاتی, یہ نظام ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن انہوں نے پھر وہی کیا, مائنیوٹلی واردات کرنے کی کوشش کی کہ میں چھوٹے چھوٹے جو جونیئر جج ہیں ان کو لے کے اپنی مرضی کا فیصلہ کروا لیں. لیکن بدھ سے جب کاروائی شروع ہوگی, ہمارے دوست جو وہاں پہ اسلام آباد میں ہیں وہ وہاں پہ بالکل گزارش کریں گے کہ یہ 13 رکنی جو جتنے جج موجود ہیں فل بینچ ایک بننا چاہیے, اور اس کی لائیو کوریج ہونی چاہیے تاکہ قوم کو پتا چلے یار کہاں کہاں آپ نے جو ہے بدتمیزی ہو رہی ہے, کہاں کہاں کون بندہ جو ہے اس سے افیکٹو نہیں ہے. اگر ہائی کورٹ کا جج جو ہے اس کے افیکٹو ہے تو اور عام انسان کی, عام جو شہری ہے اس ملک کا, اس کی کیا پوزیشن ہے, وہ اپنے آپ کو کیسے پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. جب جو ہائی کورٹ کا جج جو ہے, حالانکہ ہائی کورٹ کے جج کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنریبل ہائی کورٹ جو ہوتی ہے اس کے ججز صاحبان کے پاس پاورز ہوتی ہیں, وہ خود طلب کر سکتے تھے, وہ ایجنسیوں کو طلب کر سکتے تھے, وہ ایگزیکٹو کو طلب کر سکتے, وہ جس کو چاہیں کر سکتے تھے. میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ جو جوڈیشری ہوتی ہے ان کے قلم میں بڑی طاقت ہوتی ہے. یہ آرڈر پاس کر دیں, اس کا کوئی نگیٹ نہیں اس کو کر سکتا, اس کا حل صرف اپیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے آپ آرڈر پاس کرتے, بلاتے آپ جن کو بھی ہے, جو بھی ریلیونٹ آپ کے ہیں, ایجنسیاں ہیں, یا جو بھی ریلیونٹ پرسنز ہیں یا ادارے ہیں, ان کو بلاتے ایک دفعہ کورٹ میں, بلا کے نہ آتے آپ لوگوں کو کہتے, عوام کو کہتے کہ جی یہ آ نہیں رہے, یہ اپنے آپ کو آئین سے اوپر سمجھتے ہیں, لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے. لیکن بہرحال جتنا بھی کیا, یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ وسط حالات میں یہ بھی ان کی بہت بڑی قربانی ہے. ابھی اس کے علاوہ آج کی خبر یہ تھی کہ عمران خان صاحب کو توشہ خانہ کیس میں عمران خان اور بشرا بیدی پہ جو سزا دی گئی تھی وہ معطل کر دی گئی. ناظرین, الیکشن سے چند دن پہلے 3 سزائیں دی گئی تھیں, 31 سال کی سزا دی گئی تھی. میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ کیسز جو ہیں جن میں سزائیں دی جا رہی ہیں یہ فل آف لیکوناز ہیں, یہ بالکل نہیں ٹھہر سکتے. حالانکہ جسٹس عامر فاروق جیسے جج جو مکمل طور پہ عمران خان کے خلاف ایک پارٹی ہیں, ان کو بھی مجبور ہو کے یہ سزائیں معطل کرنا پڑ رہی ہیں. یہ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو آج ہوا ہے عمران خان صاحب کے حق میں جو معطل سزا ہوئی ہے, اس میں ایک عوامی پریشر کا بہت بڑا رول ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ آل کریڈٹس گوز ٹو پیپل آف پاکستان. یہ وکلا تنظیموں کا بہت بڑا رول ہے, یہ سب کا ہے, کیونکہ یہ عوام کو نظر نہیں آ رہا ہوتا کہ عوام کا جو رجحان ہے یا عوام کا جو انکلائن کس طرف ہے, یہ عوام کو نظر نہیں آ رہا تھا. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یار ہمیں تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن جو لوگ میٹر کرتے ہیں ان کو بڑی سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ عوام کس طرف کھڑی ہے, ہمیں یہ نہ ہو کہ یہ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جو 2 سزائیں معطل ہوئی ہیں ان میں پاکستان کے عوام کو مبارکباد کے بھی مستحق ہیں, اور یہ سارا رول جو ہے, یہ کریڈٹ جو ہے, یہ پاکستان کی عوام کو جاتا ہے. اور ناظرین یقین کریں, میں سمجھتا ہوں بلکہ میرا یقین ہے اس پہ امان کی حد تک کہ اگر کسی ملک کا, اگر پاکستان سمیت کسی ملک کا صرف ایک ادارہ جوڈیشری ٹھیک ہو جائے, جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہو جائے, جوڈیشری آپریشنل ہو جائے, گراؤنڈ پہ انصاف دینا شروع کر دے, یار کوئی ایسا مطلب ہی نہیں ہے کہ نظام ٹھیک کیوں نہ ہوگا. جوڈیشری ہر سسٹم کی ماں ہے. دیکھیں ہمارا کسی کا پرابلم بنتا ہے تو ہم کورٹ میں جاتے ہیں. اب اگر کورٹ میں ہمیں آج یقین کریں کہ ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں بالکل اس سسٹم پہ اعتبار نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ انصاف نہیں ملنا. جب اوپر بیٹھے جج, بڑے عدالتوں میں بیٹھے جج انصاف نہیں کر رہا تو نیچے والوں نے نہیں کرنا.
چھوٹے چھوٹے میٹرز میں وہ اپنے جو ہے ان کی اپنے مفادات ہوتے ہیں جو کرتے ہیں. نہ ہمیں پریکٹس کا مزہ آ رہا ہے کہ تیاری کر کے کیوں جائیں کہ جج پتا ہے کہ انصاف تو ویسے نہیں ملنا, انصاف کا نظام ہی نہیں ہے. تو اس طرح میں ملک آگے نہیں چل سکتا, ملک ترقی نہیں کر سکتا. پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک موقع ہے ہماری ہائر جوڈیشری کے پاس کہ وہ یہاں پہ اپنے آپ کو ثابت کریں, اپنے جج صاحبان جو ہے ان کا اعتماد بحال کریں, اپنے آپ کا اعتماد بحال کریں. عوام آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہے, عوام آپ کے پیچھے کھڑے ہونے کو تیار ہے, لیکن یار آپ تو کھڑے ہوں, آپ تو بتائیں کہ آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں. جب اگر آپ ہی جو ہے چھوٹی چھوٹی باتوں سے گھبرا جائیں گے, گھبرا کے اپنے فیصلے تبدیل کر لیں گے, چھوٹی چھوٹی باتوں سے بلیک میل ہو جائیں گے, تو پھر نظام انصاف بھی نہیں قائم رہ سکتا اور عوام کا اعتماد بھی قائم نہیں رہ سکتا. بہرحال ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کرے پاکستان میں چیزیں آئین اور قانون کے مطابق ہوں اور پاکستان ترقی یافتہ ہو. السلام علیکم اینڈ پاکستان زندہ باد.